خدا نے مجھے کو دیا موت تیری دعا سے، اے ماں میری ماں، خدا نے مجھے سو جاتی ہے ماں، تب کہیں جا کر کے تھوڑا سا سکون پاتی ہے ماں، میری ماں پیاری ماں، ماں تیری دعا سے، ماں تیری دعا سے، ماں میری ماں کو سلامتی دے، یا اللہ میری ماں کو خیر و عافیت والی لمبی زندگی دے، یا اللہ میری ماں کو کسی کا محتاج نہ کر، یا اللہ میری ماں کی ہر تکلیف کو دور کر، یا اللہ میری ماں نے جس طرح بچپن میں مجھے پالا، یا اللہ جس طرح میرے ناز اٹھائے، یا اللہ مجھے بھی توفیق دے کہ میں میری ماں کی خدمت کروں، میں ان کے سامنے اف تک نہ کروں، میں ان کے لیے اپنا بازو بچھائے رکھوں رب کریم، یا اللہ میری زبان سے کبھی ان کے لیے دل جوئی دل چکنی نہ ہو، ہمیشہ دل جوئی والے معاملات رہیں، یا اللہ جن کے بھی والدین حیات ہیں یہ ساری دعائیں ان کے حق میں قبول ہوں، اور جن کے والدین حیات نہیں ہے رب کریم تو ان کی بے حساب بخشش کر، تیری رحمت میں کمی نہیں ہے رب کریم، اگر تو انہیں بخش دے گا تیری قسم تیری رحمت میں کمی نہیں ہوگی، اے اللہ بحث اپنے کرم سے ہر والدین کو بخش دے رب کریم، ان کی قبروں کو گہوارہ سکون و آرام بنا رب کریم، حد نگاہ تک وسیع کر، ہم سے ان سے جو غلطیاں ہوئی ہم سے اللہ
رب کریم انہیں درگزر کرنے کی توفیق دے، تو بھی ہمیں معاف فرما دے، آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی حبیبہ محمد. بیٹا ہر وقت سب کا ٹائم ہوتا ہے، سب کو ٹائم ہوتا ہے، جس طرح مجھے بھی لگتا ہے کہ میں تو اور بھی تو ہوں گے نا، ان کو بھی لگتا ہوگا نا یار کہ مائک چھوڑتا ہی نہیں، ایسا نہیں.